खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको तहसीन और शिकाना का सलाम। खुदा आपको बड़ी बरकत दे। कलमात सलीब का सिलसिला जारी करते हुए जारी उसारी है, इसको हम खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम में शुक्रगुजारी के साथ हम स्टडी कर रहे हैं और मसीह की सलीब के दिन यानी यौम सलीब की तैयारी कर रहे हैं। और खुदा यीशु मसीह के नाम को जलाल मिले। उस सलीब का शुक्र हो, उस खुदावंद का शुक्र हो जिसने सलीब पर जान देकर अपने तमाम जो है वो मानने वालों को नामलेवा को बचा लिया और सारे जहान से ऐसी मोहब्बत रखी बाप ने कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। मेरे अजीज़ों, हम 5 कलमे पढ़ चुके हैं, आज 6ठा कलमा पढ़ेंगे जिसका जिक्र यूहन्ना की इंजील उसके 19वें बाब में है। मैं 28वें आयत से पढ़ूंगा ताकि कॉन्टेक्स्ट डेवलप हो। इसमें 5वां कलमा भी एक दफ़ा फिर रिपीट होता है आयतों में। 28 आयत में लिखा है, जॉन चैप्टर 19 वर्स 28, उसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा, मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरका से भरा हुआ एक बर्तन रखा था, बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को जूफे की शाख पर रख कर उसके मुंह से लगाया। बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा, तमाम हुआ, और सर झुकाकर जान दे दी। यीशु मसीह ने जो है यहाँ पर कहा है कि तमाम हो गया, सब बातें जो है उनको तमाम कर दिए गए। जैसे यूहन्ना की इंजील ही में उसके 17वें बाब की 4थी आयत में लिखा है, जब यीशु मसीह दुआ कर रहे थे बाप से, तो उन्होंने कहा कि जो काम तूने मुझे करने को दिया था उसको तमाम करके मैंने ज़मीन पर तेरा जलाल जाहिर किया। सो मेरे अज़ीज़ों, ये बड़ा ज़बरदस्त कलमा है। ये कलमा, इसको फ़तह का कलमा भी कहा जाता है। ऐलान फ़तह किया गया है तमाम हुआ का नारा लगाया गया है सलीब पर से, और खुदावंद यीशु मसीह ने उस मिशन को फिनिश किया है। इसको तकमील का कलमा कहते हैं, फ़तह का कलमा कहते हैं। इसको यूँ समझें कि जो खुदावंद यीशु मसीह ने जो जिम्मेदारी उनको दी गई थी खुदा बेटे के तौर पर, सेकंड पर्सन के तौर पर ऑफ द ट्रायून गॉड हेड, तो वो उन्होंने पूरी की। अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा जो है वो आज अपने उस मकसद के एंड पर पहुंचा है। खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र। लेकिन इस लफ्ज़ में, इन अल्फाज में 2 अल्फाज हैं, तमाम हुआ। इनमें समझा, और इंग्लिश में इट्स फिनिश्ड, इसको समझना जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि खुदावंद यीशु मसीह किस चीज़ के तमाम होने की बात कर रहे हैं। सबसे पहले इस ज़ुबान की जो इब्रानी आइटमोलॉजी है उसको अगर हम देखें, हिब्रू लैंग्वेज में जब इस वर्ड को हम देखते हैं तो ये वर्ड है कलाह, जिसको KALAH यानी कि इंग्लिश में अगर उसको ट्रांसलिटरेट करेंगे, स्पेल करेंगे, कलाह, जिसका मतलब जो है वो है फिनिश्ड। और ये अल्फाज जो हैं ये जेनेसिस चैप्टर 2 में फर्स्ट टाइम यूज हुए थे, जब बाइबल में लिखा है कि खुदावंद खुदा ने आसमान और ज़मीन के तमाम लश्कर का बनाना जो है वो उसको फिनिश किया, और फिर उसने वहाँ पर आराम किया, उसने वहाँ पर रेस्ट किया। और यहाँ पर जो वर्ड फिनिश्ड के लिए वहाँ पर आया वो है कला, और यहाँ पर भी यही वर्ड आया है। सो जैसे बाप ने उस काम को पूरा किया, और हम देखते हैं कि 6 दिन में काम ख़त्म करके आराम कर दिया, और 6 दिन के अंदर काम को फिनिश किया, तो 7वां जो आगे दिन था वो आराम का था। हम ये यहाँ पर, और इसी मुनासबत से ये कलमा भी चूँकि 6ठा कलमा है, और हम ये देखते हैं कि जैसे बाप ने वो काम फिनिश किया है, बेटे ने भी काम को फिनिश किया है। और 7वां कलमा ये बताता है कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, यानी कि आराम में दाखिल होने की बात हो रही है। तो यहाँ पर जो कलाम खुदावंद कह रहे हैं तमाम हुआ, ये बेसिकली इट्स अ रिफ्लेक्शन ऑफ फादर्स वर्क। और वो काम जो कि पहले हम अहद में देखते हैं कि जेनेसिस की किताब में, जो कि बाप की मर्जी थी कि आदम और हवा उसके आराम में दाखिल हों, उसके बाप की मर्जी ये थी कि आदम और हवा और उनकी नस्ल जो है उस आराम में, उस फिरदौस में, उस बाग में खुदा के साथ खुदा की हुजूरी में रहे। और ऑब्वियसली अब यहाँ पर वही अल्फाज, सेम अल्फाज यूज हो रहे हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने उस आदम को जिसको निकाल बाहर किया गया था उसको रिस्टोर कर दिया है, और ये काम तमाम किया है। तो कला जो है वर्ड इब्रानी ज़ुबान में, बेसिकली उसका उर्दू अगर क्लोज तरीन ट्रांसलेशन करेंगे तो वो होगा खलास, यानी कि खलास मीन्स कि किसी चीज़ को ख़त्म कर देना। ये उर्दू या फ़ारसी का जो लफ्ज़ है, किसी चीज़ को, किसी काम को मुकम्मल कर देना, फिनिश कर देना। और वहीं से लफ्ज़ खलासी और मुखलसी निकला है, क्योंकि खुदा ने हमारे लिए मुखलसी दी है। कलीसिया को, अपने लोगों को उसने मुखलसी दी है, उसने खलासी बख्शी है गुनाह से और बदी से।
تو یہاں پر ہے یہ الفاظ. دوسرا یہ جو ورڈ ہے کلا، بیسیکلی یہ روٹ ورڈ ہے کہال کا، عبرانی زبان کا ایک اور ورڈ ہے جس کا مطلب کلیسیا کا بھی ہے. سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سارا مشن جب تمام ہوا تو یہاں پر کون جنم لے رہا ہے؟ یہاں پر خداوند کی کلیسیا جنم لے رہی ہے. یہ الفاظ جو ہیں اگر ہم عبرانی میں کلیسیا کہیں گے تو ہمیں وہی سیم سپیلنگ، سیم روٹ ورڈ یوز کرنا پڑے گا جس کو کہال کہا جاتا ہے، اور وہ ورڈ جو ہے اس سے مراد کلیسیا ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کے سامنے جو ویژن ہے اس وقت، ایون دو کہ آخری لمحات ہیں بشری خدمت کے، لیکن جو ان کے دل میں، دماغ میں، ذہن میں چل رہا ہے وہ کلیسیا اس کو اپنی وہ دلہن نظر آ رہی ہے جس کے لیے خداوند نے یہ کام کیا ہے اور تمام ہوا کا نعرہ لگایا ہے. میرے عزیزو، کتنی خوبصورت باتیں ہیں کہ خداوند نے اس کام کو تمام کیا، ہمیں اپنے آرام میں داخل کیا. کلیسیا کی جنم یہاں پر ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ وہ جو مشن تھا وہ جب مکمل ہوتا ہے تو اس مشن کے نتیجے میں جو پیدا ہو رہا ہے ابدی آرام اب کیسے ملے گا. وہی لوگ جو کہ خداوند کی کلیسیا میں شامل ہیں، جو اس کے نام کے توبہ کر کے بپتسمہ لیتے ہوئے خداوند کے گھر میں آ گئے ہیں، وہی لوگ جو ہیں وہ اس چیز میں شامل ہوں گے اور اس فنشڈ ورک میں شامل ہوں گے. سو کراسڈ از دا فنشڈ ورک. خدا کی صلیب جو ہے، خداوند یسوع مسیح ناصری کی صلیب جو ہے، یہ ایک مکمل شدہ کام ہے. یہاں پر اس لفظ کا ایک اور مطلب یہ ہے کہ اب نجات پانے کے لیے اور کسی ذریعے کی اور کسی جو ہے وہ کسی اور چیز کے آن ٹاپ ضرورت نہیں ہے، بیکاز خداوند یسوع مسیح نے جو صلیب پر کام کیا ہے، اٹ از فنشڈ ورک. وہ مکمل شدہ، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے. وہ تمام کا تمام جو ہے کام وہ مکمل ہمارے لیے خداوند نے کیا ہے، اور اب ہمیں اوپری کسی اور ذریعے کی ضرورت نہیں ہے. چاہے وہ کوئی انسان ہو، چاہے وہ قربانی ہو، چاہے وہ کوئی رسم ہو، چاہے وہ کوئی کسی بھی طریقے کی کوئی بھی روایت ہو، ہمیں ان سب چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ خداوند نے کام کو تمام کیا، فنش کیا. اور ہم دیکھیں گے کہ اور کیا کیا فنش ہوتا ہوا نظر آتا ہے. میرے عزیزو، گناہ کا خاتمہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ابلیس کی بادشاہی کا خاتمہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ نعرہ جو ہے تمام ہوا، یہ اس چیز کا بھی نشان ہے کہ اب ابلیس اور اس کی بادشاہی کا خاتمہ ہو گیا ہے. ان کا اثر اب خدا کے لوگوں پر جو توبہ کر کے بپتسمہ لے لیتے ہیں، ایمان لے آتے ہیں، ان پر ابلیس اور اس کے گندی بدروہوں کا کوئی اثر نہیں رہا. موت کا خاتمہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے نے موت پر فتح پا کر، قبر سے زندہ ہو کر موت کا بھی ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا. اور اب ایمانداروں کے لیے موت صرف ایک سایہ ہے اور صرف ایک ایسا دروازہ ہے جس میں سے گزر کر ہم سیدھے جو ہے خدا کی بادشاہی میں جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اسٹیفنس جب وہ مرنے کے قریب تھا، اس نے آسمان کو کھلا اور یسوع مسیح ناصری کو باپ کے ساتھ تخت پر وہاں پر دیکھا، کھڑے ہوئے دیکھا، اور روح القدس کی قدرت سے وہ بھرا ہوا تھا، اور وہ دیکھ رہا تھا کہ مسیح اب ویلکم کرنے کے لیے موجود ہیں. دیٹ مینس کہ وہاں پر اس کا مرنا جو ہے وہ اس کے لیے خوشی کا باعث تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہاں سے دنیا سے رحلت کر کے میں آگے بادشاہی میں جا رہا ہوں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ گناہ بدی کے ساتھ ساتھ بیماری کا اور ہر طرح کی اس لعنت کا خاتمہ ہو گیا، جس کو خداوند نے ختم کر دیا. شریعت کے ان تقاضوں کا خاتمہ ہو گیا جو کہ ہمیں مجبور کرتے تھے کہ ہم دنیاوی کہانت کے آگے جو ہے وہ قربانیاں چڑھاتے رہیں اور جانوروں کی قربانیاں لے کر جائیں. اس چیز کا خاتمہ ہو گیا. لیکن میرے عزیزو، اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یسوع نے تو اپنے مشن کو پورا کیا اور انہوں نے نعرہ لگایا کہ تمام ہوا، لیکن کیا ہماری زندگی میں یہ چیزیں تمام ہوئی ہیں یا نہیں؟ اگر نہیں ہوئی، دیٹ مینس کہ there is something wrong. دیٹ مینس کہ اگر آج تک ہم نے خداوند یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، اگر آج تک ہم گناہ کے اندر پڑے ہیں، اگر آج تک ہم بدی کے اپنے جو ہے چیزوں سے کنارہ نہیں کرتے، اور اگر آج تک ہم ان لعنتوں، بیماریوں اور اس خوف میں ہی زندگی بسر کر رہے ہیں، دیٹ مینس کہ مسیح کا وہ فنشڈ ورک ہماری زندگی میں اس نے جڑ نہیں پکڑی. ہم اس کی کہال، اس کی کلیسیا، اس کے فنشڈ ورک، اس کے آرام کا ابھی تک حصہ نہیں بنے. تو میرے عزیزو، اگر آپ کی زندگی ابھی بھی بے چینی کا شکار ہے تو میں آپ کو یہی دعوت دوں گا کہ یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں، یسوع مسیح کو مان لیجئے اپنا نجات دہندہ، اور اس فنش ورک کو اپنی زندگی میں اپلائی کر لیجئے، کیونکہ بادشاہی خداوند کی آ گئی ہے اور یسوع نے اعلان کیا ہے تمام ہوا. اور جب وہ یسوع جو صلیب پر ہوا اور جی اٹھا وہ آپ کی زندگی میں آ جائے گا تو آپ کی زندگی میں سے ہر بدی برائی اور ہر
پرابلم کا خاتمہ ہو جائے گا، پھر آپ بھی یہ نعرہ لگا سکیں گے کہ تمام ہوا۔ تو میرے عزیزو، اس کلمہ کے اندر یہ خوبصورت باتیں ہمیں سیکھنے کو مل رہی ہیں کہ کراس از دا فنشڈ ورک آف گریس اینڈ گاڈز مشن۔ خدا کا جلال جو ہے وہ صلیب کے وسیلہ سے ظاہر ہوتا ہے، اور اب ہمارے پاس جو ہے ہمیشہ کی زندگی کا نعرہ ہے، کیونکہ آگے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری روحیں، ہماری جانیں خداوند کے ہاتھوں میں سونپی گئی ہیں۔ یسوع مسیح ناصری کے نام پہ جلال ملے، آمین۔